السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه أما بعد ناظرین اکرام آج کی مجلس میں ہم انشاءاللہ بات کریں گے گزشتہ مجلس کی جو باتیں چل رہی تھیں دنیا کے مراحل اور اس کے عادات و اطوار کے بارے میں دنیاؤں کے بارے میں ہم نے بات کی تھی کہ کئی دنیائیں ہیں ایک سے زیادہ دنیائیں ہیں اور ان کے قوانین اور نظام سارے کچھ الگ الگ ہیں پہلی دنیا عالم بالا ہے دوسری دنیا عالم وجود تیسری دنیا عالم دنیا جس میں ہم اس وقت جی رہے ہیں اور اس کے بعد چوتھی دنیا آتی ہے جو عالم برزخ ہے اور عالم برزخ سے قیامت کے دن اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم سے سور پھونکا جائے گا اور سور پھونکنے کے بعد سبھی اپنی قبروں سے نکلیں گے کأنہم جراد منتشر منتشر جرادے اور پھیلی ہوئی ٹڈیوں کی طرح سے اپنی قبروں سے نکل نکل کر وہ محشر کے میدان کی طرف جا رہے ہوں گے اس دن شروعات ہوگی اس آخری دنیا کی جو کبھی ختم ہونے والی دنیا نہیں ہوگی اور اسی دن اللہ تبارک و تعالی ہم سے ملنے والا ہے اور اسی دن سوال کرنے والا ہے کہ ہم نے تمہیں سفر میں بھیجا تھا اپنی سفر کی روح داد ہمیں سناؤ خاص طور سے عالم دنیا میں تم نے اپنے حصے کی کون سی چیز سنبھالی کون سی چیز تم نے سمیٹ کر لانے کی زحمت کی ہے اور محنت اور قد و کاوش کے ذریعے کون سا ایسا پھل ہے جسے تم نے کمایا ہے اس دنیا میں اور آج اس کا ثمرہ اور اس کا نتیجہ اور اس کا اجر لینے کے لیے تم منتظر ہو اللہ تبارک و تعالی یہ سوال کرنے والا ہے قیامت کے دن کیونکہ اس نے اسی مقصد سے سفر میں بھیجا ہے یہ وہ دنیائیں ہیں اور ان دنیاؤں کی حقیقت ہے جسے کتاب و سنت کے مطالعے سے اخذ کیا جا سکتا ہے دنیا کی اس حقیقت کے بعد ضروری ہو جاتا ہے اس مسئلے کو سمجھنے کے لیے انسان کو سمجھا جائے کہ انسان کیا ہے دنیا کی سمجھ اگر اس طرح سے ہمیں حاصل ہوتی ہے تو پھر انسان کیا ہے انسان کو بھی سمجھنا ضروری ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نے انسان کو ملئے اعلیٰ میں روح کی شکل میں پیدا کیا وہ ایک روح تھی جو نظر آنے والی نہیں تھی جو پکڑ کے محسوس کی جانے والی چیز نہیں تھی وہ صرف اللہ کا ایک حکم تھا وہی دراصل انسان ہے جو مختلف دنیاؤں میں سفر کرتے ہوئے عالم آخرت میں پہنچنے کے لیے بیتاب ہے یہ اور بات ہے چونکہ اسے دیکھنا تھا ایک دوسرے کو دیکھنا اور تعامل کرنا تھا ان کے لیے ایک جسم کی ضرورت تھی جس طرح پانی کو ہاتھ سے پکڑا نہیں جا سکتا تو اگر کوئی پانی مانگ لے اسے گلاس میں رکھ کر پیش کیا جاتا ہے پانی کو پکڑ کر کسی کے ہاتھ میں نہیں دیا جاتا کیونکہ یہ مستحیل ہے اسی طرح روح کو چونکہ ایک دوسری روح کوئی تعامل نہیں کر سکتی اس کے ساتھ اسے نہ دیکھ پاتی نہ اس کے ساتھ کوئی رشتہ رکھ سکتی نہ اور کوئی تعامل ممکن تھا اس لیے اللہ تبارک و تعالی نے اسے ایک شکل دی وہ شکل روح ہرگز نہیں ہے وہ روح الگ چیز ہے اور یہ شکل الگ چیز ہے اور یہ جو شکل ہوتی ہے ہر دنیا کے لحاظ سے اللہ تبارک و تعالیٰ اسے پہناتا ہے عالم بالا میں اگر یہ جسم ہمیں ملتا تو یقیناً ہم وہاں نہیں جی سکتے کیونکہ وہاں کے نظام میں وہ جسم چاہیے جو وہاں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں عطا کیا اور وہ چیونٹیوں کی شکل تھی اس دنیا کے نظام میں ہم یہ فرق محسوس کر سکتے ہیں اگر کوئی کسی اور سیارے میں چلا جائے اسپیس میں چلا جائے تو وہاں کے لیے وہ ایک الگ ڈریس استعمال کرتا ہے یہ ڈریس وہاں نہیں چل سکتے تو اگر اس دنیا کے اندر مختلف جگہوں میں مختلف قوانین ہیں اور ان کا جسم ان کا ڈریس الگ ہے تو روحوں کے لیے بھی اسی طرح ہر دنیا میں الگ ڈریس الگ شکل ہوتی ہے عالم بالا میں ہمیں جو جسم ملا وہ چیونٹیوں کی شکل میں پھر اس کے بعد ہم عالم وجود میں آئے تو کس شکل میں انسان روحوں کی شکل میں تھا اور پھر عالم بالا میں اللہ نے اسے نکالا عہد و پیمان کیے اس کے بعد اسے سفر میں بھیجا جب ہم سفر کرتے ہوئے ماں کے پیٹ میں پہنچتے ہیں تو کس حالت میں پہنچتے ہیں اللہ تبارک و تعالی یاد دلاتا ہے اور کہتا ہے انسان سوچو سوچو فلینظر الانسان مما خلق انسان تم سوچو کہ تم کس طرح سے پیدا کیے گئے کس چیز سے پیدا کیے گئے فلینظر الانسان مما خلق خلق مما ان دافق یخرج من بین الصلب والترائب
اللہ تعالیٰ نے کہا کہ اے انسان تو سوچ کس طرح سے کس چیز سے پیدا کیا گیا اس دنیا میں کس طرح سے آیا اللہ تعالیٰ نے کہا خلق من ماء دافق یخرج من بین الصلب والترائب اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کہ انسان کو سوچنا چاہیے کہ وہ کس چیز سے کس طرح سے پیدا ہوا اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کہ خلق من ماء دافق ایک اچھلتے ہوئے نکلنے والے پانی کے قطرے سے وہ پیدا کیا گیا اس دنیا میں بھیجا گیا کس شکل میں بھیجا گیا پانی کے قطرے جو کہ اچھلتے ہوئے تیزی کے ساتھ نکلے اس طرح کے پانی کے قطرے سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس دنیا میں عالم بالا سے عالم وجود میں اس کو ٹرانسفر کیا بھیجا یہ پانی نکلتا کہاں سے ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کی بھی وضاحت کی فرمایا یخرج من بین الصلب والترائب یہ جو پانی ہے جو اچھلتے ہوئے نکلتا ہے جس کے ذریعے سے وہ انسان عالم بالا سے عالم وجود میں منتقل کیا گیا تو اس کا طریقہ کار یہ رہا کہ وہ پانی نکلتا ہے من بین الصلب والترائب باپ کے ریڑھ کی ہڈی سے اور ماں کی چھاتی کے ہڈی سے ترائب کہتے ہیں سینے کی اس ہڈی کو جو ہر انسان کے سینے کے اندر موجود ہے مرد اور عورت کے ملنے سے نسل میں افزائش ہوتی ہے اور نسل باقی رہتی ہے آل و اولاد کی ولادت کے لیے ضروری ہے کہ ایک مرد اور ایک عورت آپس میں ملیں جب وہ آپس میں ملتے ہیں تو وہاں سے ایک نئی خلقت شروع ہوتی ہے ایک نیا جسم ایک نیا شکل بننے لگتا ہے چار مہینے تک اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان خلق احدکم لیجمع فی بطن امہ اربعین لیلہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وہو الصادق المصدوق یہ آپ کا اعجاز ہے یہ دلیل ہے کہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں اسی لیے 1400 سال بعد آج عصر ذہبی ہے ٹیکنالوجی کا آج دنیا کو اور میڈیکل سائنس کو پتہ چل رہا ہے کہ بچے کس طرح سے پیٹ میں دھیرے دھیرے مختلف مراحل سے گزرتے ہوئے پیدا ہوتے ہیں جبکہ 1400 سال پہلے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑی باریکی کے ساتھ بڑی دقت کے ساتھ جس طرح بیان کیا ہے وہ آج میڈیکل سائنس تائید کرنے پر مجبور ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم میں سے کسی کی خلقت کو پانی کی شکل میں جمع کیا جاتا ہے اسے جمایا جاتا ہے 40 دنوں تک اور 40 دنوں کے بعد اسے اللہ تبارک و تعالیٰ علاقہ بنا دیتا ہے دوسرے 40 دنوں میں وہ علاقہ کی شکل میں ہوتا ہے علاقہ عربی میں دو چیزوں کو کہا جاتا ہے ایک تو خون کا لوتھڑا ایک شکل جو خون کا مجموعہ ہو اسے علاقہ کہا جاتا ہے اور دوسرا مفہوم ہوتا ہے علاقہ جسے ہم جونک کہہ لیتے ہیں ایک حشرہ ہے ایک کیڑے کی شکل میں جو پانی میں ہوتا ہے تو جونک کہہ لیجئے یا خون کا لوتھڑا کہہ لیجئے اس شکل میں 40 دنوں تک اللہ تبارک و تعالی رحم مادر میں اس پانی کو رکھتا ہے اور اس کے بعد جب 2-40 پورے ہو گئے تیسرے 40 میں اللہ تبارک و تعالی اسے ایک اور شکل دیتا ہے اور وہ کیا ہے مضغہ کا لفظ یہ بھی دو معنوں میں استعمال ہوا ہے ایک تو کسی گوشت کا ٹکڑا گوشت کا لتھڑا اسے کہہ دیا جاتا ہے مضغہ جیسے دل کو بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے مضغہ کہا ہے تو گوشت یا کسی چیز کا ایک ٹکڑا وہ مضغہ ہو گیا اور ایک مفہوم یہ بھی ہے کسی چیز کو دانتوں سے چبا دیا جائے اور اسے نکال کر دیکھا جائے تو اسے کہا جاتا ہے چبایا ہوا یہ ہے مضغہ جسے چبا دیا گیا ہو اگر چیونگ گم دانتوں میں دبا لیا جائے اور پھر اسے نکال کر دیکھا جائے تو اس کی ایک شکل بنتی ہے بالکل یہی شکل آج میڈیکل سائنس دنیا کو دکھاتی ہے پیش کرتی ہے کہ یہ شکل ان 40 دنوں میں ہوتی ہے جن کے بارے میں محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ لفظ استعمال کیا ہے پہلے 40 دنوں میں اسے جمایا جاتا ہے نطفے کی شکل میں دوسرے 40 دنوں میں وہ خون کی شکل میں ہوتا ہے تیسرے 40 دنوں میں وہ مضغہ اور چھپائے ہوئے کسی چیز کی طرح سے اس شکل میں ہوتا ہے یہ 30-40 پورے ہو گئے جب 30-40 پورے ہو گئے ان کے دنوں کو اگر حساب کیا جائے تو یہ پورے 4 مہینے ہوتے ہیں جس دن 4 مہینے پورے ہو گئے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بیان فرماتے ہیں کہ اسی دن ایک فرشتے کو بھیجا جاتا ہے اس بچے کے پاس
कहाँ भेजा जाता है, वो बच्चा है कहाँ, वो है आलम वजूद में, आलम बाला से निकल चुका है और सफ़र करते हुए दूसरी दुनिया में आ चुका है। वो फरिश्ता भेजा जाता है अल्लाह के पास से कि जाओ और उससे मिलो, कहाँ, आलम वजूद में, माँ के पेट में, बच्चादानी में उसकी क्रिएशन, उसकी तख्लीक शुरू हो चुकी है, जाके उससे मुलाकात करो। अल्लाह की तरफ से उसे हुक्म होता है फयनफुखु फीहि रूह, तो उस वक्त अल्लाह ताला उसे हुक्म देता है उस फरिश्ते को कि उस पर रूह फूंक दो, तो वो रूह फूंक देता है। इसका मतलब ये हुआ कि अब तक उसके अंदर रूह नहीं थी, उसके अंदर रूह नहीं थी। ये बच्चा जो 4 महीने तक पलता रहा उसमें रूह नहीं थी, आज उसमें रूह आई और आज से वो बच्चा एक इंसानी शक्ल लेना शुरू करता है 4वें महीने से। मुझे याद आ रहा है फतावा वाला जना दायमा से ये सवाल किया गया था कि अगर माँ की जान को खतरा हो तो क्या 4 महीने से पहले उस बच्चे का अबॉर्शन किया जा सकता है, अगर माँ की जान को खतरा हो। उन्होंने यही जवाब दिया था कि 4 महीने से पहले अगर वाकई भरोसेमंद डॉक्टर ये कहें कि माँ की जान को ख़तरा है, तो जो बच्चा अभी जिसके अंदर जान आई ही नहीं, क्योंकि 4वें महीने में जान आएगी, रूह फूंकी जाएगी 4वें महीने में, तो 4वें महीने से पहले उस एक ढांचे को जिसके अंदर रूह है ही नहीं, उसे बचाने के लिए माँ की जान को ख़तरे में नहीं डाला जाएगा। यानी उन्होंने इस बात पर एतमाद किया है कि 4वें महीने में रूह डाली जाती है और उससे पहले उसके अंदर जान नहीं होती। अगर जान नहीं होती तो उसके अंदर नशोनुमा, उसके अंदर तब्दीलियां कैसे होती रहती हैं, किस तरह से पानी की शक्ल में, नुतफे की शक्ल में ये पहुंचता है रहमे मादर में, माँ की बच्चेदानी में पानी की शक्ल में पहुंचता है, फिर वहाँ उसे जमाया जाता है। ये जो हरकत और अमल शुरू हो रहा है बगैर जान के, यहाँ किसकी कारीगरी चल रही है, कौन है जो अपनी अथॉरिटी इस्तेमाल करता है माँ की बच्चेदानी में, वहाँ उसको तरतीब देता है, उसे जमाता है, उसे खून की शक्ल में बदलता है, खून के बाद फिर वो उसे मुर्गा की शक्ल देता है, गोश्त का लोथड़ा बनाता है, ये अमल हरकत कौन कर रहा है? यकीनन अल्लाह तबारक व ताला जो इस कायनात का पैदा करने वाला है, वही उस बच्चे का भी पैदा करने वाला है जिसकी खिलकत की शुरुआत माँ के पेट में हो चुकी है, वही है जो ऐसा कर रहा होता है। यहाँ अगर हम मेडिकल साइंस की उस बात को लें तो भी कोई हर्ज नहीं है, जिसमें उन्होंने ये कहा है कि हर इंसान जो बाप बनने की सलाहियत रखता है, उसके मादाए मनविया में, उसके पानी के कतरों में एक बड़ी तादाद में कुछ जरासीम होते हैं और उनकी बड़ी तादाद होती है, अगर उस तादाद से कम हो जाए तो वो बाप बनने की सलाहियत नहीं रखता, वो बांझ कहलाता है। औरत भी जिसके अंदर इस तादाद में वो जरासीम ना हो तो वो बांझ हो जाती है, आलो औलाद पैदा नहीं कर सकती। अगर वो कमज़ोर होते हैं तो उनका इलाज किया जाता है, उन जरासीम को मजबूत और ताकतवर बनाया जाता है ताकि उसकी सलाहियत वापस आ जाए और दोबारा माँ या बाप बन सकें, उसका इलाज होता है। और जिसके जरासीम पूरे तरीके से मर चुके होते हैं उसका कोई इलाज नहीं होता, जैसा कि मेडिकल साइंस बताती है। उन तमाम जरासीम में से जो मादाए मनविया में होते हैं, एक ऐसा जरासीम है जो रहमे मादर में बोइज़ा तक पहुंचता है और उससे एक इंसान की खिलकत शुरू होती है, एक होता है, यानी लाखों की तादाद में वो होते हैं, उन लाखों से इंसान पैदा नहीं होता बल्कि उनमें एक है जिसे अल्लाह तबारक व ताला इख्तियार करता है और उसको सिलेक्ट करके उसी से उसकी शुरुआत करता है, उस नुतफे को जमाना रहमे मादर में और उसे खून की शक्ल देना उस एक से। ये जो कीड़ा है यकीनन उसमें जान है, और जानदार चीज़ रहमे मादर में बोइज़ा में पहुंचती है और उससे उस नुतफे का जमना शुरू होता है 40 दिनों तक, और फिर उसके बाद खून में तब्दील होता है, फिर उसके बाद गोश्त और लोथड़े की शक्ल में तब्दील होता है। जान एक किस्म की मौजूद है उस जरासीम के अंदर, उससे उसकी खिलकत की शुरुआत हुई, उस शक्ल का बनने की शुरुआत, उसके अंदर एक जान है, और फिर वो कई मरहले से गुजरते हुए 4वें महीने तक पहुंचता है। 4वें महीने में फरिश्ते को आखिरी काम ये हुक्म दिया गया कि उसमें रूह फूंक दे, तो वो रूह फूंक देता है, उसमें जान आ गई। ये एक अजीब सी बात है और सोचने वाले के लिए वाकई नसीहत है, इबरत है।
ایک جان اس دن سے شروع ہوتی ہے جس دن اس بچے کو قرار مکین میں داخل کیا جاتا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے نطفے کی شکل میں. اس دن ایک جان جرثومہ اس سے شروعات ہوتی ہے, تو جان موجود ہے. اور چوتھے مہینے میں روح پھونکی جاتی ہے, یہ دوسری جان ہوئی. اس کا مطلب یہ ہے انسان کے اندر دو جانیں ہوتی ہیں. دو جانیں, یہ دو جانیں کیسی ہوتی ہیں اور دو چیزیں کیسے اکٹھی ہو سکتی ہیں؟ اللہ تبارک و تعالیٰ نے دو نفس کا ذکر کیا ہے. ہما ابرئ نفسی ان النفس لامارۃ بالسوء الا ما رحم ربی. اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس آیت میں جو ذکر کیا ہے ایک نفس کا, اور وہ نفس کون سا ہے؟ نفس امارہ. وما ابرئ نفسی ان النفس لامارۃ بالسوء. نفس جو ہے انسان کا وہ بہت زیادہ برائیوں کی طرف کھینچنے والا ہے. انسان کا نفس بھلائی کی طرف بہت کم کھینچتا ہے, جو برائیاں ہیں جو غلط چیزیں ہیں ان کی طرف بہت زیادہ کھینچنے والا ہے. الا ما رحم ربی, سوائے اس کے اللہ تبارک و تعالی جس پر رحم کر دے تو اس کے نفس کو اللہ تعالی سدھار دیتا ہے, پھر اس کا نفس اسے برائی کی طرف نہیں کھینچتا. یہ ایک نفس ہے, نفس امارہ. اور ایک نفس وہ ہے جسے نفس لوامہ کہا جاتا ہے, نفس لوامہ. جب بھی برائی کی طرف بڑھنا چاہتا ہے کوئی انسان تو وہ نفس اس پر ملامت کرتا ہے, کہاں جا رہے ہو, کیوں غلط کر رہے ہو, غلط کام کرنے کیوں جا رہے ہو. یہ ایک نفس ہے, نفس لوامہ. تو نفس امارہ ہے, نفس لوامہ ہے. یہ دو نفس دونوں بالکل ایک دوسرے کے اپوزٹ, ایک دوسرے کے مخالف اور متضاد ہیں. یہ دونوں نفس ایک انسان میں جمع ہوتے ہیں. اس کا مطلب یہ ہے کہ جو دو جانوں کی بات ہے کہیں نہ کہیں اس کے سمجھنے میں اور زیادہ محنت ہونی چاہیے تاکہ یہ بات کھل کر سامنے آ سکے کہ انسان دراصل ہے کیا چیز. اگر دنیا ایک حیرت انگیز چیز ہے جس کے سمجھنے سے بڑے بڑے فلسفی دنگ رہ گئے اور وہ عاجز رہ گئے, تو انسان بھی ایک ایسی ہستی ہے جس کو سمجھنے میں بہت بڑے بڑے فلسفی عاجز رہ گئے اور ان کو سمجھنے میں کئی لوگ ناکام بھی رہے. انسان کے اندر اگر دیکھا جائے یقیناً دو جانیں ہو سکتی ہیں, جیسا کہ ہم نے نفس کے بارے میں سمجھا, نفس امارہ نفس لوامہ, دو نفس ہوئے ایک انسان کے اندر. یہ جو دو جانیں ہیں وہ دونوں انسان نہیں ہے, دونوں جانیں انسان نہیں ہے, بلکہ ان میں سے ایک جان انسان ہے. اور ہم نے انسان کسے قرار دیا؟ جو چوتھے مہینے ماں کے پیٹ میں آتا ہے, چوتھے مہینے روح کی شکل میں فرشتہ لے کر آتا ہے اور اسے اس بچے میں پھونک دیتا ہے, اور جو جان پیدا ہوئی وہ روح اصل میں وہ انسان ہے. اور اس سے پہلے جو کچھ تھا وہ اس کی شکل تھی, وہ ایک جسم تھا جس کے اندر روح کو رکھنے کے لیے, چونکہ روح کو اگر اس دنیا میں بھیج دیا جائے بغیر جسم کے, یا دنیا میں ایک دوسرے کو دیکھنا کسی بھی طرح سے ممکن نہیں تھا, تو پھر ہم آپس میں رشتہ داریاں کیسے کرتے, ہم ایک دوسرے سے باتیں کیسے کرتے, ہم ایک دوسرے سے ملتے جلتے کیسے, کوئی کسی کو نظر ہی نہیں آتا, کوئی کسی کو محسوس نہیں کر سکتا, پھر دنیا کا نظام کیسے چلتا؟ یقیناً دنیا کا نظام چل نہیں سکتا تھا. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں ایک شکل دی, اور شکل ہم نہیں ہیں. عام طور پر ہم یہ کہہ دیتے ہیں جب سر میں درد ہوتا ہے تو ہم کہتے ہیں میرا سر دکھ رہا ہے, ہاتھ میں درد ہے تو ہم کہتے ہیں میرے ہاتھ میں درد ہے, میرے پیر میں تکلیف ہو تو میں کہتا ہوں میرے پیر میں تکلیف ہے. میں یہ نہیں کہتا ہوں کہ میں تکلیف کر رہا ہوں, میں دکھ رہا ہوں, میں درد کر رہا ہوں, ایسا ہم نہیں کہتے. وجہ کیا ہے؟ یہی وجہ ہے کہ وہ میں نہیں ہوں, یہ ہاتھ میرا ہے, یہ سر میرا ہے, یہ پیر میرے ہیں, لیکن میں نہیں ہوں, میں کوئی اور ہوں, یہ سر کوئی اور ہے. جس طرح میں اگر کہہ دوں یہ کپڑا میرا ہے, یہ سامان میرا ہے, وہ یقیناً میرا ہے, لیکن میں کوئی اور ہوں, وہ چیز کوئی اور ہے, میں کوئی اور ہوں, یہ کپڑا کوئی اور ہے, میرا حصہ نہیں ہے, بالکل میرا حصہ نہیں ہے. اسی طرح اللہ تبارک و تعالیٰ نے جس انسان کو پیدا کیا وہ انسان کوئی اور ہے, اور اس کا سر کچھ اور ہے, اس کا ہاتھ پیر کچھ اور ہے, یہ جسم ہے اور یہ انسان ہے. تعامل کے لیے اس روح کو جسم کے اندر ڈالا جاتا ہے تاکہ ایک دوسرے کو دیکھ سکیں اور دنیاوی معاملات کو انجام دے سکیں. اس کے لیے اس روح کو ایک جسم میں ڈالا جاتا ہے. کون سا جسم؟ کون سا جسم؟
جسے اللہ تبارک و تعالی نے مٹی سے پیدا فرمایا. اس خلقت کے بارے میں مزید وضاحت کے ساتھ جانیں گے انشاءاللہ کہ انسان کو اللہ تبارک و تعالی نے کس طرح سے مٹی سے پیدا کیا اور یہ مراحل کیسے گزرتے گئے اور اخیر میں اس کی جو تطویر ہوئی اس کی حالت بدلی پھر اس کی نسل کو کس طرح سے اللہ تبارک و تعالی نے پانی کی شکل میں کر دیا اور نسل میں افزائش کا ذریعہ بنا دیا اس کی بھی وضاحت آئے گی انشاءاللہ. ہم اس وقت جان رہے ہیں کہ روحوں کو اللہ تبارک و تعالی کس طرح سے رحم مادر میں منتقل کرتا ہے پھر وہاں اس شکل میں اس کو تحلیل کرتا ہے, روح کو انسان کو اس جسم اور شکل میں تحلیل کرتا ہے اور تحلیل کرنے کے بعد ان دونوں میں ایک بڑا رشتہ پیدا ہو جاتا ہے اس روح کے اندر اور جسم کے اندر ایک بہت ہی اہمیت کے حامل اتصال پیدا ہو جاتا ہے, ایک دوسرے سے الگ نہیں ہو سکتے. جس طرح سے گلاس میں پانی لے لیا جائے تو پانی کو گلاس سے الگ کر کے ایک دوسرے کو الگ تعامل نہیں کیا جا سکتا, پانی کو الگ سے پکڑ کے رکھا نہیں جا سکتا, اسی طرح روح کو جسم سے الگ کر دیا جائے تو روح کے ساتھ تعامل ممکن نہیں ہے. جیسے ہی وہ روح جسم سے الگ ہوگا مستقل طور پر اس وقت وہ روح منتقل ہو جائے گی چوتھی دنیا کی طرف اور وہ ہے عالم برزخ. اس کی مزید وضاحت ہونی چاہیے اور اس میں کافی تفصیلات ہیں. چونکہ آج اس مجلس کا وقت ختم ہو گیا ہے اس لیے اس مجلس کو یہیں ختم کرتے ہیں. انشاءاللہ اس مضمون کو مزید وضاحت کے ساتھ آئندہ مجلس میں ہم جانیں گے انشاءاللہ. تب تک کے لیے اجازت دیجئے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.